बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर, वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद और पाकिस्तान भर और दुनिया भर से कुछ ऐसी ख़बरें जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान की सियासत से है। और जब हम पाकिस्तान की सियासत की बात करते हैं तो उसमें कैदी नंबर 804 इमरान खान सर फहरिस्त हैं, क्योंकि पाकिस्तान की सियासत मुकम्मल हो ही नहीं सकती जब तक कि इमरान खान साहब का मसला हल ना हो। और इमरान खान साहब को जेल में जिस मकसद के लिए डाला गया था वो मकसद अब फौत होता हुआ नज़र आ रहा है, क्योंकि मिलिट्री लीडरशिप का ख्याल था कि जैसे उन्होंने माजी में जुल्फ़िकार अली भुट्टो को हैंडल किया, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साथ मामला तय किए, नवाज शरीफ साहब के साथ तय किए, जरदारी साहब के साथ तय किए, इसी तरीके से उन्हीं में से एक इमरान खान है। और इमरान खान चूँकि एक सियासतदान भी नहीं है, एक प्लेयर हैं, खिलाड़ी हैं, तो इन्हें हैंडल करना ज़्यादा आसान होगा, लिहाजा उनकी हुकूमत का तख्ता उलट दिया गया। और इनका ख्याल था कि पहले ज़रा प्रेशर डालेंगे, और वो हर प्रेशर बर्दाश्त करते गए और वो अपने मैच को लंबा खींचते चले गए, और इतना खींचा कि ये ज़िद हो गए कि इमरान खान साहब को अब जेल में डालना है। इमरान खान साहब को उठाया गया और जेल में डाल दिया गया। फिर इनका ख्याल था कि जितने भी इमरान खान के मुखालिफिन हैं, खा वो मिलिट्री हैं, मिलिट्री लीडरशिप से हैं या सियासी हैं, उन सब का ख्याल था, इवन सहाफ़ियों का भी ख्याल था कि इमरान खान जो है वो जुमा 8 दिन में बिल्कुल टूट जाएंगे। लेकिन हुआ ये कि इमरान खान साहब ने 2 साल हो गए और जेल में हैं। हर अंदाज़ा उन्होंने गलत साबित कर दिया, हर मुकदमा उन्होंने बर्दाश्त किया, हर इल्ज़ाम का मुकाबला किया। और इस वक्त इमरान खान को जेल में रखना मुसीबत बन चुका है मिलिट्री लीडरशिप के लिए, मिलिट्री लीडरशिप के लिए मुसीबत बन चुका है। मैं उनके सियासी मुखालफिन की बात नहीं कर रहा, क्योंकि उनके जो बदतरीन सियासी मुखालफिन हैं वो हैं जाती उम्रा के लोग। जाती उम्रा के लोग तो चाहते हैं कि सुबह ना हो, सुबह क्या दोपहर भी ना हो, और इमरान खान का कलाकमा कर दिया जाए, बिल्कुल इसी तरीके से जैसे जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के साथ हुआ था। इसलिए उनके नज़दीक तो कोई ऐसा मसला है ही नहीं, और इसीलिए वो इस आग को बार बार भड़काते भी हैं और उसमें वो कामयाब भी होते हैं, और राजकुमारी उसकी रूहे रवां हैं। ये सब कुछ हो रहा है। और लेकिन दूसरी जानिब, क्योंकि वो ये काम किससे करवा सकते हैं, वो ये काम मिलिट्री लीडरशिप से करवा सकते हैं, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट से करवा सकते हैं, जुडिशरी से करवा सकते हैं, जैसे कि माजी में जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ हुआ। लेकिन वो फेज से निकल चुके हैं, इमरान खान उस फेज से निकल गए, और मिलिट्री लीडरशिप और मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट भी अब उस सतह तक नहीं जा सकती, क्योंकि एक कातिलाना हमला हो गया, उसमें वो बच गए, उसके बाद मुकदमात उसमें से भी बच गए, और अब ये मामला मुसीबत बन चुका है। और ये मामला उसके बाद मज़ीद मुसीबत बना जब प्रेसिडेंट ट्रंप जीत गए और बाइडन हार गए, क्योंकि बाइडन के कहने पर और बाइडन की पुश्त पनाही पे हमारी मिलिट्री लीडरशिप ने इमरान खान को इक़्तिदार से फारिग किया था। और वो एक कॉन्स्पिरेसी थी, साजिश थी, ज़ाती मफाद अपनी जगह मौजूद था, लेकिन उधर जो कहानी सुनाई गई वो कहानी थी यूक्रेन की जंग की। अब प्रेसिडेंट ट्रंप नवंबर में जीत चुके, उसके बाद से लेके अब तक जो आखिरी जो जुल्म हुआ वो 26 नवंबर इस्लामाबाद का कत्लेआम था। और उस कत्लेआम के बाद मुसलसल जो है वो मिलिट्री लीडरशिप अगेंस्ट इमरान खान कमज़ोर हो रही है। ये कोई तस्लीम करे या ना करे, कमज़ोर हो रही है, हर लम्हे कमज़ोर हो रही है। इसलिए जनाब मुख्तलिफ ज़रियों से जो हमारे पास इत्तलात पहुँचती रहती हैं, मिलिट्री लीडरशिप अब मुज़ाकरात करना चाहती है, और मुज़ाकरात करके इमरान खान के साथ मामला तय करना चाहती है। लेकिन उसमें उनको ज़ाहिर है कुछ अपने मफादात अजीज़ हैं, और वो मफादात कौन से होते हैं जी? वो मफादात ज़ाहिर है वही मुतालिबात हैं, वही मफादात हैं
جو انہوں نے ڈیل کر کے، جو شرائط طے کر کے محترمہ بے نظیر بھٹو کو اقتدار دیا، جو شرائط طے کر کے انہوں نے نواز شریف کو اقتدار دیا، جو شرائط طے کر کے انہوں نے زرداری صاحب کو اقتدار دیا، وہی شرائط ہیں۔ خارجہ پالیسی، داخلہ پالیسی اور معاشی پالیسی، یہ 3 مین پالیسیاں ہیں۔ اس کے بعد اگلا ہے کہ ہماری طرف نہ آئیں اور ہمارے انسٹیٹیوشن کو اور ہماری اتھارٹی کو چیلنج نہ کریں۔ یہ ایک بنیادی باتیں چل رہی ہیں۔ اب اس میں جو اس وقت سچویشن ہے، جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ سنجیدہ نوعیت کے مذاکرات چل رہے ہیں اور واقعتاً چل رہے ہیں، اور یہ ایک سے زیادہ ذرائع سے میرے پاس اطلاعات موجود ہیں۔ اب یہ کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، یہ ایک الگ بات ہے، اور ظاہر کچھ جس طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو ہیں وہ مختلف آراء پائی جاتی ہیں۔ ایک ہے بہت سی ہارڈ لائنر ہیں، دوسرے ہیں ذرا وہ مڈ وکٹ پہ ہیں کہ میانہ روی سے کام لیں، کچھ لو اور کچھ دو، اور تیسرے جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ پنگا لینے کی کیا ضرورت ہے، اور عمران خان صاحب کو یا پاکستان تحریک انصاف کو ہمیں کیا ضرورت ہے ملٹری لیڈرشپ سے پنگا لیں اور خام خواہ سنگ پھنسائیں، آرام سے آئیں، اپنا اقتدار حاصل کریں اور الیکشن حاصل کریں، اقتدار حاصل کریں اور کام چلتا رہے۔ لیکن اب تک جتنی بھی ایفرٹس ہوئیں وہ خواہ علیمہ خان صاحبہ کے ذریعے ہوئیں، خواہ بشرا بی بی کے ذریعے ہوئیں، خواہ وہ پولیٹیکل لیڈرشپ کے ذریعے ہوئیں، جب وہ پہنچتی ہیں عمران خان تک تو عمران خان صاحب جو ہیں وہ 2 اور 2 4 کی طرح بات کرتے ہیں، اور جس کو یہ خامی کہتے ہیں وہی عمران خان کی خوبی ہے۔ وہ جو چیز پوری ہونی ہوتی ہے وہ کہتے ہیں ہو جائے گی، جو نہیں ہونی ہوتی وہ کہتے ہیں نہیں ہوگی۔ وہ بالکل اسی طریقے سے جیسے انہوں نے وائس امریکہ کے بارے میں انہوں نے کہا، جب ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا ایبسلیوٹلی ناٹ، انہوں نے سیدھا سیدھا کہہ دیا، کیونکہ ان کی ٹیبل پہ ان کے مائنڈ میں کوئی چیز تھی نہیں، اور اگر باجوہ صاحب پیرالل کچھ کر رہے تھے اور کوئی یقین دہانیاں کروا رہے تھے تو انہوں نے اس کا پتہ صاف کر دیا، کیونکہ یا تو ان کو بریف کیا ہوتا یا ان کو اعتماد میں لیا ہوتا کہ یہ چیزیں آ رہی ہیں، یہ فرمائشیں آ رہی ہیں اور ہم کچھ اس طریقے سے کرنا چاہتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارا یہ ایک حقیقت ہے کہ 2 نظام چلتے ہیں، ایک اسلام آباد میں اور ایک راولپنڈی میں، اور پاکستان یہ پاکستان ہی واحد ملک ہے جہاں پہ تمام جو ایمبیسیڈرز ہیں، تمام سیاسی نوعیت کی ملاقاتیں ہیں، وہ راولپنڈی میں آرمی چیف کر رہے ہوتے ہیں یا پھر ڈی جی آئی کر رہے ہوتے ہیں۔ موسٹلی آرمی چیف خود ڈیل کرتے ہیں، اور حالانکہ باقی دنیا میں ایسا نہیں ہے اس طریقے سے کہ منسٹر ڈیفنس کو پتہ ہی نہ ہو، اور منسٹر انٹیریئر کو پتہ ہی نہ ہو، اور فارن منسٹر کو پتہ ہی نہ ہو، اور جو سفارتکار ہیں وہ براہ راست آرمی چیف سے ملاقاتیں کر رہے ہیں اور معاملات طے کیے جا رہے ہیں۔ یہ سب کچھ ہو رہا ہے، اور یہی عمران خان کے ساتھ بھی معاملہ ہوا، کیونکہ عمران خان صاحب کو بہت ساری باتوں کا نہیں پتہ ہوتا تھا اور باہر سے بائی پاس کر کے یہ چیزیں طے ہو رہی ہوتی۔ تو بہرحال واپس آتے ہیں، اسی نوعیت کی اب جو ہے وہی معاملات چل رہے ہیں۔ اب چونکہ معاملہ ایک اور آ گیا ہے، وہ یہ ہے کہ آرمی چیف یا عاصم منیر صاحب کی ایکسٹینشن کا معاملہ ہے، اور وہ بھی اب سر فہرست وہی شرط ہوتی ہے کہ جناب اس شرط کو رکھا جائے۔ اور ملٹری لیڈرشپ میں آپ کو بتا دوں کہ عمران خان صاحب کو رہا کرنا چاہتی ہے، لیکن عمران خان صاحب بالکل وہ یہ کہتے ہیں کہ میں کسی قسم کی کوئی کمٹمنٹ نہیں کروں گا، کوئی ڈیل نہیں کروں گا، نہ ڈھیل مجھے چاہیے نہ میں نے ڈھیل دینی ہے، میں اپنے میرٹ پہ آؤں گا۔ اور آپ وہ صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ ملٹری لیڈرشپ کو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنا کام کریں، میں جانوں اور میرے پولیٹیکل اینیمیز جانیں، میرے پولیٹیکل اپوننٹ جانیں، ان کو ہم ڈیل کر لیں گے۔ اس لیے مجھے نہ الیکشن چاہیے، نہ مجھے آپ کے الیکشن میں سپورٹ چاہیے، یہ سارے کام ہم خود کر لیں گے۔ آپ نیوٹرل ہو کے آرام سے بیٹھیں، آپ آئین اور قانون کو فالو کریں، اس کے علاوہ کچھ نہ کریں، یہ وہ عمران خان صاحب کہتے ہیں۔ دوسرا، کیونکہ 9 مئی کا معاملہ ہوا، 9 مئی کے ابھی نورین خان صاحبہ نے کہا کہ ایک وزیر آئے اور انہوں نے کہا کہ جی وہ آپ کر لیں، معذرت کر لیں، تو عمران خان صاحب نے کہا کہ آپ ثبوت لے آئیں، میں معذرت کر لوں گا، CCTV فوٹیج لے آئیں، دکھا دیں کہ کیا ہوا تھا 9 مئی کو، تو میں معذرت کر لوں گا۔ تو اس لیے 9 مئی بھی ایک پاکستان تحریک انصاف کے اگینسٹ استعمال ہوا، پھر 26 نومبر کا قتل عام جو ہے وہ اگین ایک بہت بڑا
हुआ जी, सब्जेक्ट जो हुआ। तो बहरहाल अब इस वक्त ये चल रहा है, क्योंकि कल इमरान खान साहब की जो मुलाकात हुई है वो अभी तक उसमें मेन लीडरशिप कोई भी नहीं गए। आज़म सवाती साहब गए और उनके साथ थे मुबशर मकसूद अवान जो कि फोकल पर्सन है, वो गए। और वहाँ पे जेल में कल इमरान खान साहब और बुशरा बीबी की जो हुई थी मुलाकात अंदर हुई है। और जब ये मिलने गए हैं तो बुशरा बीबी और इमरान खान साहब दोनों मौजूद थे और कॉन्फ्रेंस रूम में थे। मुबशर मकसूद अवान जब गए हैं तो उस वक्त इमरान खान, बुशरा बीबी मौजूद थे, नादिया खटक साहिबा मिली हैं और आज़म सवाती साहब मिले हैं। सलमान अकरम राजा साहब नहीं, उनको भेजा गया, और नियाजुल्लाह नियाजी साहब को नहीं भेजा गया, और दीगर जो सीनियर लीडरशिप थी उनको नहीं भेजा गया। और इस तरीके से जुमेरात अब देखना है कि इमरान खान साहब की फैमिली जो है मेंबर्स को, उनको मुलाकात की इजाज़त दी जाती है या नहीं। मुलाकातों पर पाबंदी लगाई गई है, मुलाकातों को महदूद कर दिया गया है, और इन मुलाकातों को महदूद करने का मकसद भी जो मुझे समझ आता है वो यही है कि जो इस वक्त डायलॉग किसी ना किसी लेवल पे जो चल रहे हैं और जो एक एफर्ट हो रही है कि किसी भी तरीके से इमरान खान और मिलिट्री लीडरशिप के दरमियान बर्फ़ पिघल जाए और चीज़ों को कूल डाउन किया जाए और फिर उन चीज़ों को आगे ले जाया जाए, तो इसलिए वो चाहते ये हैं कि इमरान खान के साथ जो मुलाकातों पर पाबंदी है उसको ज़रा महदूद कर दिया जाए। लेकिन साथ ही जो है दूसरी जानिब ये तो अपनी जगह पे, लेकिन इमरान खान साहब को नमाज, मैंने पूछा एक साहब से कि आप नमाज से ईद क्यों नहीं पढ़ने देते आप इमरान खान साहब को, इसमें क्या आपका है? तो वो कहते हैं कि देखें ना जी, अगर हमने इमरान खान साहब को नमाज ईद की इजाज़त दे दी तो कैदी, तो आपको मालूम है कि पूरी की पूरी जेल जो है वो इमरान खान जिंदाबाद के नारों से गूंज उठेगी, और वहाँ तो हमारे लिए मसला बन जाएगा कि हम चाहते हुए भी उन नारों को रोक नहीं सकेंगे। और इमरान खान साहब के बारे में जो वहाँ की रिपोर्ट है, जेल हुकाम की अपनी रिपोर्ट है कि हर बैरक में हर कैदी जो है वो इमरान खान साहब की एक झलक देखने को तैयार है और वो चाहता है कि मेरी ड्यूटी लगे। लेकिन इमरान खान साहब के साथ जितनी भी ड्यूटियां अभी लगी हैं, जितने भी लोगों की लगी हैं, वो कैदी तो होते ही नहीं, वो तो होते हैं सारे इंटेलिजेंस के लोग, इंटेलिजेंस के ऑफिसर होते हैं, हवलदार सूबेदार भी नहीं होते, सीनियर ऑफिसर होते हैं। वो कोई कैदी बन के मुशक्ती बन के कोई काम कर रहा है, कोई कैदी बन के जा रहा है, कोई कुक बन के जा रहा है, कोई स्वीपर बन के जा रहा है। तो इसलिए तो जेल में तो ये सिचुएशन है कि अगर हम इमरान खान साहब को खुलेआम इजाज़त दे दें कि जी आएँ और आप ईद नमाज पढ़ें, तो उसके बाद तो हमारे लिए बड़ा मसला बन जाएगा और वहाँ पे तो इमरान खान जिंदाबाद और इसके अलावा तो और कोई आवाज़ ही नहीं आएगी, तो हम क्या करेंगे। तो बहरहाल ये उनका, तो ये बिल्कुल उनका लेम एक्सक्यूज़ है। मैं तो यही कहूँगा कि चलें, आप उनको नहीं दे सकते इस तरह इजाज़त, तो कम से कम आप 20-25 लोग जो हैं वो सिलेक्टिव लोगों को भी दिए जा सकते हैं और जेल हुकाम भी जा सकते हैं, कॉन्फ्रेंस रूम में भी नमाज ईद बाजमात हो सकती है। और उनको कैद तन्हाई में क्यों रखा गया है, अब ये एक अलग बात है, क्यों रखा, बुशरा बीबी को भी, उनको भी। फिर आप उनको किताबें नहीं देते, आप उनको टीवी की सहूलत नहीं देते, आप उनको अखबारात की सहूलत नहीं देते, फिर आप उनके बच्चों से टेलीफोन पे बात नहीं करने देते। ये एक इंतकामी कार्रवाइयाँ हैं और ये फिस्तायत की से भरपूर किस्म की कार्रवाइयाँ हैं। तो ये भी सारी चीज़ें अपनी जगह पर मौजूद हैं। तो बहरहाल लेकिन ये मैं आपको बता दूँ कि फ़ौज के अंदर भी जो मिलिट्री लीडरशिप भी डिवाइड है, पॉलिटिकल लीडरशिप भी डिवाइड है, और जाहिर है कुछ जो पॉलिटिकल ओपोनेंट हैं इमरान खान साहब के, वो चाहते हैं कि इमरान खान को मौका मिले और उनको एक कौमी धारे में लाया जाए और कौमी धारे में अपना किरदार अदा करें और ये जेल वेल वाला सिलसिला ख़त्म हो जाए। लेकिन जो एक्सट्रीम जो उनके पॉलिटिकल ओपोनेंट नहीं बल्कि पॉलिटिकल एनिमीज़ हैं, जाती उम्रा के लोग, वो चाहते हैं कि सुबह दोपहर ना हो और इमरान खान साहब का कलाकमा कर दिया जाए। ये होता है। उसके बाद तीसरे जो हैं वो बिल्कुल वो उनकी तादाद बहुत कम है, क्योंकि इमरान खान बाहर आते हैं तो सारा सब कुछ मिलिया मेट कर देते हैं और वो वन मैन शो होगा, इलेक्शन अनाउंस होंगे, जब भी हों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीतेगी। इसलिए ये सारे के सारे खौफ मौजूद हैं। तो बहरहाल इमरान खान साहब कल बहुत ही हशाश बशाश थे और उन्होंने ये कहा कि जनाब
سمپل سی بات انہوں نے کہی کہ یہ مجھے توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، مجھے ذہنی طور پہ پریشان کرتے ہیں، مجھے کتابیں نہیں دیتے، میری بچوں سے فون پہ بات نہیں کرواتے، اور میرے معالج سے بات نہیں کرواتے، ڈاکٹر فیصل سے میری ملاقات نہیں کرواتے، اور ڈاکٹر یوسف سے بات نہیں کرواتے، کیونکہ وہ آئیں میرا چیک اپ کریں، انڈیپینڈنٹ اوپینین آئے۔ تو یہ سب کچھ انہوں نے پابندی لگائی ہوئی ہے۔ اور لیکن انہوں نے یہ کہا عمران خان صاحب نے کل کہ بالکل جی میں آؤں گا اور اپنی اصولوں پہ آؤں گا باہر۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگلی بات جو ہے، عمران خان صاحب نے کل جی میرون شرٹ اور ٹراؤزر پہنا ہوا تھا، اور وہ بالکل حشاش بشاش تھے، آنکھوں دیکھا حال مبشر مقصود عوان صاحب نے بیان کر دیا، اور انہوں نے کہا کہ وہاں پہ ہم نے کوئی ایسی پریشانی نہیں دیکھی کہ اس طرح کی کوئی پریشانی ہو۔ تو اس لیے جناب عمران خان صاحب کے ساتھ جو سنجیدہ نوعیت کے مذاکرات چل رہے ہیں، وہ میں آپ کو بتا دوں کہ ایک نہیں، دو نہیں، تین ذریعوں سے چل رہی ہیں۔ اور جو امریکہ سے ڈیلیگیشن آیا ہے، یہ 26 نومبر کے بعد، 26 نومبر کہہ رہا ہوں، نومبر کے بعد ملٹری اسٹیبلشمنٹ، ملٹری لیڈرشپ جو ہے وہ کمزور سے کمزور ہو رہی ہے، اور وہ اس بنیاد پہ ہو رہی ہے جب پاکستان ڈیموکریسی ایکٹ آ گیا ہے، اور وہ بہت خطرناک ہے، اور وہ سارے کا سارا وہ آرمی چیف جہاں عاصم منیر صاحب پہ پابندیوں پہ ہے کہ ان پہ پابندیاں لگائی جائیں گی۔ کیوں لگائی جائیں گی؟ کیونکہ انہوں نے عمران خان کو، انہوں نے سیاسی کارکنان کو، سیاسی رہنماؤں کو، میڈیا کو، پولیٹیکل ایکٹیوسٹ کو، ہیومن رائٹس کے جو ایکٹیوسٹ ہیں ان کے خلاف انتقامی کارروائیاں کی، ان کو جیلوں میں ڈالا، یہ سب کچھ کیا۔ لہذا وہ بل جو ہے وہ ایک وبال جان بنا ہوا ہے، اور وہ بل ایکٹ بن جاتا ہے کیونکہ ٹیبل ہو چکا ہے، وہ پراپرٹی ہے اس وقت امریکن کانگریس کی، وہ اس کی پراپرٹی بن چکا ہے۔ یہ ملاقات کے لیے آئیں نہ آئیں، مذاکرات کامیاب ہوتے ہیں نہیں ہوتے، وہ ایکٹ اب وہ ہے امریکن کانگریس کی پراپرٹی ہے، اس نے آگے بڑھنا ہی ہے۔ اس لیے اس کی منظوری سے پہلے جو ہے عمران خان صاحب کو ہر صورت میں ہماری ملٹری لیڈرشپ یہ چاہتی ہے کہ ان سے بات چیت ہو جائے، معاملات طے پا جائیں، عمران خان صاحب رہا ہو جائیں اور معاملات کو آگے بڑھایا جائے۔ اب اس میں رکاوٹیں بالکل ہیں، اس میں رکاوٹیں آپ کے جاتی عمرہ والے بھی رکاوٹیں بنیں گے، اس میں جو آرمی کے اندر وہ لوگ جو کہ بہت ہی ہارڈ لائنر ہیں، جو کہ چٹکی بجاتے، وہ کہتے تھے یوں چٹکی بجاتے عمران خان ختم شد کا بیانیہ چلانے والے اور چلوانے والے، یہ سارے کے سارے پریشان ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ عمران خان اور ملٹری لیڈرشپ کے درمیان معاملات طے نہ پائیں، فوج اور عمران خان کے درمیان معاملات طے نہ پائیں، یہ کشیدگی بڑھتی رہے تو ہماری دال روٹی چلتی رہے گی۔ تو اس لیے جناب یہ جو کچھ ہو رہا ہے ابھی تک، آخری بات میں کہوں گا کہ جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے پی ٹی آئی آفیشیل اکاؤنٹ، وہ ابھی تک انہوں نے کوئی تبصرہ نہیں کیا کس پہ جو ملاقات ہوئی ہے ڈی جی آئی ایس آئی سے، اس پہ کوئی تبصرہ نہیں کیا۔ عمران خان صاحب کے اپنے ٹویٹ اکاؤنٹ سے بھی کوئی تبصرہ نہیں ہوا، اس موضوع پہ مکمل طور پر خاموشی ہے۔ تو لہٰذا اس کا انتظار کرنا چاہیے جب تک وہاں سے کوئی اطلاع آئے گی۔ اور کل بھی آپ نے دیکھا کہ اس موضوع پہ بلکہ کل انتہائی لائٹ موڈ گفتگو ہوئی، اور عمران خان صاحب نے جنرل ڈسکشن کی ہے، اور جنرل ڈسکشن کے بعد وہ باہر آ گئے ملاقات کر کے۔ تو یہ سچویشن ہے جناب، یہ صورتحال ہے، ہائپ کریٹ کی جا سکتی ہے، لیکن میں بھی ذاتی طور پہ اس بات کا حامی ہوں کہ پاکستان کو اگر آگے بڑھنا ہے، پاکستان کو آگے ترقی کرنی ہے، تو پھر یہ لڑائی ختم ہونی چاہیے۔ اور یہ لڑائی جب تک پاکستان میں آئین، قانون، جمہوریت کی بالادستی نہیں ہوگی، ادارے اپنا کام نہیں کریں گے، عدلیہ کو آزاد نہیں کیا جائے گا، الیکشن چوری واپس نہیں ہوگی، نئے انتخابات کی طرف نہیں بڑھا جائے گا، تب تک پاکستان کے حالات ٹھیک نہیں ہو سکتے۔ یہ میرا ایمان ہے، اور میری ایک پولیٹیکل سائنس کے طالب علم کے ہوتے ہوئے یہ میری ریڈنگ ہے۔ اس لیے ملٹری لیڈرشپ نے جو کچھ
ظلم و ستم کیے ہیں اور جو ان کے ساتھ پولیٹیکل پلیئرز جنہوں نے پولیٹیکل اینیمیز نے جو کچھ ظلم کیا ہے، جو فسطائیت برپا کی ہے، اس فسطائیت کا ازالہ کرنا پڑے گا، گناہوں کا کفارہ ادا کرنا پڑے گا، تب جا کے معاملات ٹھیک ہوں گے، ورنہ پاکستان جو ہے وہ بند گلی کی طرف ہے اور پھر اس لڑائی کا فائدہ اٹھائیں گے باہر والے اور ایکسٹرنل پلیئر فائدہ اٹھائیں گے، وہ آپ کو دبائیں گے، مزید دبائیں گے اور آپ کی اسی کمزوری کا فائدہ اٹھاتے ہوئے، کیونکہ آپ بہت کمزور وکٹ پر ہیں، ہمارے راولپنڈی کے حکمران بہت کمزور وکٹ پر ہیں، اور اس کمزور وکٹ پہ پھر وہ ان کی شرائط مانیں گے اور بجائے اس کے کہ ان کے سامنے سربہ سجود ہوں، ان کے سامنے آپ گھٹنے ٹیکیں، ان کے سامنے آپ رکوع و سجود کی حالت میں ہوں، ان کی آپ تابع داری کریں، ان کی آپ بیعت کریں، ان کی آپ شرائط تسلیم کریں اور قومی مفادات پہ سودے بازی کریں، اس سے 100% نہیں بلکہ 1000 درجے بہتر ہے کہ آپ آپس میں معاملات طے کر لیں۔ فی الوقت اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔